حوالي رب دي تے میرے چار دن آدے اس دن عید مبارک ہو سی جس دن پھر ملانگے صدا نہ باغی بلبل بولے صدا نہ باغ بہارا صدا نہ ماں پیو حسن جوانی تے صدا نہ سو بات کو پورا کرنے کے لیے ان کے بیٹے نے رئیس نے ان کو دعوت دی اور آج یہ ہمارے درمیان موجود ہیں یہ جتنے نوجوان ہیں میں پٹی صاحب تو سب یہ آئی جائیں جمی تو بھی ادھر آئی ہے تمام ادھر آگے آ جائیں اتنے دور سے آئے ہیں مہمان تاکہ یہاں سامنے بیٹھے ہوں پھر ان کے کلام کے بعد جو ہے وہ دعا ہو یہ بھی آپ سبھی گزارش ہے کہ یہ سامنے آئے تاکہ محفل کا ماحول ہو مہمان کو بھی پتہ چلے کہ نعرہ تکبیر محبت کے ساتھ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت کل ایمان نعرہ حیدری نعرہ حیدری شہداء کربلا بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ ونعم الوکیل نعم المولا ونعم النصیر السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میں بڑے مشکور ہوں جی بڑے پیارے بھائی رئیس بھائی نے بڑی محبت سے مجھے کہا میں آپ کے سامنے حاضر ہوا بے شک شاہ صاحب بجا فرما رہے ہیں میں نے جانا ہے رات کو جانا ہے اور میں نے بالکل کوئی پیکنگ نہیں کی تو میں نے ان کو کہا تھا کہ میں ضرور آؤں گا کیونکہ انہوں نے کہا تھا کہ ان کے والد صاحب بڑے شوق سے سنتے تھے تو اس لیے میں نے کہا کہ ان شاء اللہ میں حاضر ہوں گا اللہ تعالیٰ میرا آنا قبول کرے آپ کی محفل لگانا قبول کرے آپ کے والد محترم کو جنت الفردوس والا مقام عطا فرمائے شاہ صاحب ہمارے ماشاء اللہ علاقے کا بھی سرکتاج ہیں یہاں کے بھی اللہ ان کو سلامت رکھے بڑی محبت کرتے ہیں میں بلا تمید اپنے وقت پیرا کر اپنی حاضری مکمل کرتا ہوں مجھے جو انہوں نے فرمائش کی ہے میں وہ پوری کروں گا تمام اس رات مل کے دور سے پڑے کچھ زبان بھی خاموش کرے میں رات کو بھی گھنٹہ دو ڈیڑھ وہاں پر ایک جگہ پڑا تو کئی دفعہ گلا بھی خراب ہو جاتا ہے کئی رات نیند بھی پوری نہ ہوئے تو گلا بڑا ڈسٹرب ہے لیکن میں نے حکم وعدہ تھا تو میں حاضر ہوں بس آپ ساتھ دیں گے تو ان شاء اللہ حاضری ہوگی مل کر پڑھنے کو زبان بھی خاموش نہیں صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ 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 وگڑ سارے کم بنوندا اللہ گے ماڑیاں دی گل بڑھاندا اللہ اے ماڑیاں دی گل بڑھاندا اللہ اے سارے کے دوچھا ہے اللہ ہو اللہ اللہ ہو اللہ اللہ ہو رسول اللہ وسلم علیک
حبيب الله سجنا دور گیا کہ لمبی رات وچھوڑے والی گزرے سووریاں دی کون لیا بے خبر محمد سجنا دور گیا دی کون لیا بے خبر محمد سجنا دور گیا دی اونچیاں لبیاں لال کھجوراں تے پتر جنہاں دے ساوے گلیاں سنجیاں ویران ڈسیاں سنو ویڑا وڈ وڈ کھاوے جس دم نال پریت اساڈی سنو دم نظر نیا وے غلام فریدا اتھے کی جانا جتھے ماں پیو نظر نیا غلام فریدا اتھے کی جانا جتھے ماں پیو نظر نیا وے تے جد وچھڑن وہ جس دا نام بچھوڑا کہ تیلا باج نا پلڑ مشالا او تر دا باج نا آئی کی ہویا تو سا بولن چھڑے اسا ویکھن چھڑنا نہ غم تیرے مینو سون نہ دے دے کر کر آون ہلے لگے روگ محمد بخش ککھ نے چھڈ دے پلے صدا نہ باغی بلبل بولے صدا نہ باغ بہارا صدا نہ ماں پیو حسن جوانی تے صدا نہ سو پتیارا باپ مرے سر نہ ہووے ویر مرن کڈ خالی ماں باج محمد بخش آج کون کرے رکھوالی ماں باج محمد بخشا آج کون کرے رکھوالی رئیس بھائی نے مجھے ایک نعت کا کہا ہے رئیس بھائی میں کوشش کرتا ہوں انشاءاللہ اب سب بڑا پیارا کلام ہے امید ہے سارے شامل ہوں گے تو بڑا مزہ آئے گا حال دل کس کو سنا ہے آپ کے ہوتے ہوئے حال دل کس کو سنا ہے آپ کے ہوتے ہوئے حال دل کس کو سنا ہے آپ کے ہوتے ہوئے
تو بھی دو گھنٹے ایسے ہی پڑھے کیونکہ اتھے ماحول بڑھ گیا سی شاہ صاحب تا ماحول ایسا بڑھیا کہ میں کہا یار گل ہوں گلے دی نہیں ہے ہوں گل عشق دی ہے آسا میں عشق دی گل کرنی ہے تا سن لینا ہے لیکن گلا تا خراب ہوندا ہے ایہدا مطلب ہے میں اکثر کہنا کہ جدو اسی بوڑھے ہو جانگے جے زندگی رہی تے آواز تے ختم ہو جانی ہے پھر تے گل ہی نہیں رہنی ایک گل رئیس بھائی پھر تے کوئی پوچھنا نہیں لیا گیا کیوں سدا نہ باقی بن بن بولے سدا نہ ہو سک جوانی کچھ نہیں رہنا سکیاں پتیاں ہرا نہیں ہونا انہیں ہریا بھی سک جانا تے موئے بندے مڑ نہیں آنا انہیں جیوندیاں بھی ٹر جانا ہاں سدا نہ حسن جوانی سدا نہ صحبت یارا بوڑھے ہو جا سا آواز نہیں رہنی پھر تے کوئی پوچھنا نہیں لیا لیکن جنہوں تے عشق نہ لگن ہے وہ ضرور پوچھن گے کل اسی مار کے قبر جانے تے فرشتیاں سانوں پوچھنے کہ تیرا تعارف کی ہے اسی سارے ہاتھ اٹھا کے فرشتے نوں کہنا ہے کہ میں کرتا ہے دوست یہ میری پہچان ہے کیوں میرے پاس آئے آپ کے کسی جانب کیوں جائے آپ کے ہوتے ہوئے اور کسی جانب کیوں جائے آپ کے ہوتے ہوئے اور پھر میں نے شاہ صاحب کہہ رہے کہ اس صورت میں جانا Yeah.
جاندا آجے
تے آل اولاد تیری دا منگتا او میں کنگال زیانی پاؤ خیر محمد بچا او پاؤ خیر محمد تائی صدقہ شاہِ جلال او پاؤ خیر جس دی مثل مثال کوئی او اکو ذات شبیر اسبو نسبو الفا یا لا اسمنیا جگ دا پیر تسیرت ساری پاک نبی دی او متھیوں بدر منیر اعظم شکل حسین سخی دی میری حیدر دی تصویر اعظم شکل حسین سخی دی میری حیدر دی تصویر ستر دا بہتر باری اور آمد دمیہ صاحب کی کتنی بڑی بڑی بات ہے عام شب شیر ہے کہ سیکھائی کے مکھڑ پکڑا اے دادا خاتم بچڑے دے کے او دین بچانا میرے مولا حسین دکھا حسین کی بات ہوئی ہے ایک مطبط میں نظام آگئی ہے شاہ صاحب کی اجازت سے میں مجھے بڑی پسند ہے اور چار پانچ دن سے میں جس جگہ بھی جا رہا ہوں میں خود میں مجھے فرمائش ہوتی ہے ابھی فرمائش نہیں ہوئی تو میں خود ہی پڑھ دیتا ہے ہی بڑی چیز ساڈا دل بھی حسینی ہے ساڈی جان بھی حسینی ہے ساڈا دل بھی حسینی ہے ساڈی جان بھی حسینی ہے الحمد کے اپنا تو ایمان بھی حسینی ہے کوئی کہتا ہے یہ گئے ہے کوئی اچھا مجھ سے پوچھے بغیر کوئی فتوے لگا دیتے ہیں مجھ سے تو پوچھو بھائی اینے پہلے بیٹھے ہو تو سے کوئی کہتا ہے یہ گئے ہے یہ گئے ہے یہ اچھا میرے سے تو پہلے پوچھ لو آؤ بتاؤں میں کیا ہوں آؤ کہ کوئی مانے یا نہ مانے اپنا تو عقیدہ ہے کوئی مانے یا نہ مانے اپنا تو عقیدہ ہر کاری کہ میرا باپ حسین ہی ہے میری ماں بھی حسین ہی ہے میرا باپ حسین ہی ہے میری ماں بھی حسین ہی ہے کہ نسلوں سے غلامی کا اعزاز ہمیں حاصل غلامی کا اعزاز ہمیں حاصل ہم ہی نہیں ہمارے باپ ہمارے دادا پر دادا ہماری ساری جد نسلوں سے غلامیوں کے اعزاز ہمیں حاصل پھر کہنا ہے سب نے کہنا یار ہاتھ اٹھا کے ساڈا باپ حسینی ہے ساڈی ماں بھی حسینی
مشرقین آیا ہے نظر نظر میں خدا کی خدائی کا زین آیا ہے نظر نظر میں وہ شاہ مشرقین آیا ہے یہ دل بھی حسین کی ہے لجپال حسینی پیر صاحب بھی آگئے ہیں ماشاءاللہ اون تے شعر بندا ہے کہ نسلوں سے غلامی کا اعزاز ہمیں حاصل کہ نسلوں سے غلامی کا اعزاز ہمیں حاصل آج اٹھا کے کہنا ہے ساڈا باپ حسینی ہے نظر نظر میں خدا کی خدائی کا زین آیا ہے نظر نظر میں وہ شاہ مشرقین آیا ہے زمانے بھر کے یزیدوں کو خبر کر دو قدم سنبھال کے رکھنا حسین آیا ہے تلے کو یار حوالے رب دے تے میرے چار دن دے اس دن عید مبارک ہو سی جس دن پھر ملاں گے صدا نہ باغی بلبل بولے صدا نہ باغ بہارا صدا نہ ماں پیو حسن جوانی تے صدا نہ صحبت یاراں